अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैर खैरियत से होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम भी जी बिल्कुल खैर खैरियत से हैं। और आज आपने थंबनेल भी पढ़ लिया होगा, टाइटल भी पढ़ लिया होगा कि किस किस्म की वीडियो आप लोगों से हमने शेयर करनी है। तो ये ज़्यादा टाइम आप मैं लोगों को नहीं लूँगी। मैं आप लोगों से बताऊँगी कि किस तरह मैंने 14 साल अपनी ज़िंदगी के काले जादू में गुजारे, किस तकलीफ़ में गुजारे, किन परेशानियों में गुजारे। ये मेरे अपने घर की, मेरी लाइफ की और मेरे अम्मी अबू बहन भाई सब की उधर स्टोरी है। ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और ये है कि 14 साल मैंने कैसे तकलीफ़ में गुजारे और किस हाल में गुजारे, तकलीफ़ें इतनी हुई और कौन कौन सी परेशानी हुई और इसका कैसे तोड़ हुआ, कौन सा वजीफ़ा किया, कौन सी आयत की और क्या किया और ये क्यों किया, किसने किया। इस वीडियो में मैं आप लोगों से सारी बात शेयर करूँगी। इसकी निशानियाँ तो काफ़ी टाइम से ना सामने आ रही थी, पता भी चल रहा था, लेकिन कभी इस तरफ ज़हन ही नहीं गया ना कि कोई ऐसा भी कर सकता है। ना कभी ख्याल किया और ना ही मेरे अब्बू इस बात को मानते थे। और हम तो जब छोटी छोटी थी, आज से तकरीबन 15-20 साल पहले की बात है, छोटी छोटी थी, कभी इन चीज़ों पे ना बिलीव ही नहीं किया, कि कभी सोचा भी नहीं कि कभी ये ऐसा भी हो सकता है। तो आपको पता है कि बाहर वालों को तकलीफ़ नहीं होती, अपने रिश्तेदारी होते हैं जो किसी की खुशी या किसी को इस तरह खुश नहीं देख सकते। एक दफ़ा मेरी छोटी बहन थी, तो वो सोई पड़ी थी, तकरीबन 6 क्लास में पढ़ती थी, सोई पड़ी थी। तो शाम का टाइम था, जब हमने उसे जगाया तो वो एकदम से ना रोने लग गई, चीखने लग गई, इतना रो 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 के कि एकदम बस एक जगह खामोश होके लेट गई। आंखें उसकी एक जगह लग गई, हाथ पैर बिल्कुल उसके ठंडे हो गए ना। और हम तो डर गए कि पता नहीं इसके साथ मसला क्या है। अबू आए, उसको बताया कि इसके साथ ये है, ना बोल रही है ना ऐसे, एक ही जगह उसकी नज़र थी, ना वो आंखें नीचे ऐसे चमक रही थी और ना ही कुछ ना बोल रही थी। तो अब्बू ने बुलाया वगैरह, लेकिन वो नहीं बोली। फिर हमने वो कारी के पास ले गए, तो कारी ने बताया कि इसके ऊपर ना कुछ साया है, कोई ना ऐसी जिन्नैत जिस तरह हो जाती है, जिन वगैरह, वो इस पे हैवी हो गया। वो जी उन्होंने दम वगैरह किया, लेकिन वो तो ऐसे ना कंट्रोल से बाहर हो गई, मतलब कंट्रोल भी नहीं कर रही थी। तो वो सूरत वगैरह जैसे जैसे पढ़ता रहा, ऐसे ऐसे उसे जिस्म में तकलीफ़ हो रही थी। तो उसने कहा कि ये मुस्लिम नहीं है, ये है हिंदू, तो आप किसी अच्छे खासे के पास ले जाएँ। तो फिर हमारी एक हमसाई थी, वो जिसने किया हुआ था, उसी ने बताया कि फ़लाँ के पास ले, फ़लाँ के पास ले गया। तो उसने बताया कि इसके ऊपर तो ये है, तो ले जाएँ, तवीज़ वगैरह ये है। लेकिन वो आज तक वो जो है ना ठीक नहीं हुई, वो उसके अंदर ही है, काफ़ी साल हो गए। इस तरह फिर हमारी गाड़ी थी, वो जल गई, हमारे 1-2 घर थे, वो हमारे बिक गए, कारोबार, घर में बेसुकूनी, लड़ाई, छोटी-छोटी बात पे बहन भाइयों कितने लड़ाइयाँ झगड़े होते कि एक दूसरे को मरने मराने पे बात आ जाती, कंट्रोल से बाहर आ जाती। फिर हमने जी वो जगह सेल कर दी, फिर हमने दूसरी जगह डाली, तो वहाँ पे बिल्कुल काम नहीं हो रहा था। मिस्त्री आते थे, चले जाते थे, आते थे, चले जाते थे, कोई काम नहीं। और तो बड़ी मुश्किल से पत्नी एक-एक काम को 2-2 3-3 महीने लग जाते, मतलब इस तरह परेशानियाँ। लेकिन अब आपको पता है आप लोगों को कि कोई ईमानदार नहीं मिलता और ना ही कोई इस तरह है कि जो पैसे के बगैर काम करे, और पैसों से भी आई आपको पता है कि कोई एक नेक नीयत से काम नहीं करता। हाँ, तो इस तरह बाज़ लोग कहते हैं जी आपको नज़र लग गई, आपने गाड़ी ली है, ये चीज़ें वगैरह ली हैं, तो इसलिए आपको नज़र लग गई। तो हम लोगों ने कहा कि जो नज़र है ना, वो एकदम से इंसान को लगती है, ये नहीं है कि आहिस्ता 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 लगती है। नज़र जो एकदम से लगती है और इंसान को पटक देती है। जो जादू होता है ना, वो इंसान को आहिस्ता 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 खा जाता है। जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि आधी मेरी उम्मत जो है ना, वो नज़र की वजह से ना कब्र में जाएगी। जैसे मिसाल है कि ऊँट, जवान ऊँट को हंडिया तक और इंसान को कब्र तक ये नज़र जाके पहुंचाती है। नज़र एकदम से इंसान को लगती है और इस तरह खा जाती है। और ये जादू है, ये इंसान को आहिस्ता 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 बीमार करती है और पता भी नहीं चलता। इंसान दवाइयाँ ले के कोई समझ नहीं आती ना कि क्या हुआ है। तो बाद में जब कोई और जब इलाज करा करा के बंदा थक जाता है, बाद में पता करता है, तो पता चलता है कि आप लोगों के साथ तो मसला ये है। इस तरह मैं उम्रे पे गई हुई थी, तो जब मैं वापसी पे आई तो मेरा भाई फौत हो गया था। तो मैंने अपना भाई का ना चेहरा भी नहीं देखा था, बस नसीबों की बात होती है। तो मैं एक दिन ना वाशरूम में गई, तो मैं ना वाशरूम में गिर गई, ज़ोर से गिरी, लेकिन बज़ाहिर मुझे कोई चोट, कोई इस तरह मुझे नहीं आई।
میں نے ایسے سمجھا کہ میرے بازو پہ نہ کوئی چوٹ سی لگ گئی، لیکن مجھے کوئی نہیں لگی، اور میں اس طرح پھر نہ آ گئی۔ 1-2 دن گزرے تو مجھے نہ تکلیف شروع ہو گئی، ریڑھ کی ہڈی میں، پٹھوں میں، گردن میں، میرے ہاتھ وغیرہ یہ سن ہو جاتے۔ اس کے علاج کے لیے میں نے 13 سال میں نے علاج کروایا، MRI کروائی، سب کچھ کروایا، ٹیسٹ وغیرہ کروایا، تو وہ کہتے جی کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن یہ تھا کہ میں اتنی زیادہ تکلیف تھی کہ میں تکیے کے بغیر نہیں بیٹھ سکتی تھی، کوئی کام وغیرہ نہیں کر سکتی تھی، لیکن نہ دوائیوں سے مجھے کوئی آرام آتا تھا نہ کچھ۔ تو ایسے ہی پھر چیک کروایا تو انہوں نے کہا کہ جی آپ پہ تو بڑے گندے قسم کے کالے جادو کے اثرات ہیں، آپ پہ نا بتا ہی نہیں سکتے کہ اس طرح گندے خلیص طریقے سے آپ لوگوں پہ جادو کر۔ یہی تکلیف مجھے بھی تھی، بھائی کو بھی تھی، بہنوں کو بھی تھی، ایک ہوتی ہے نا ایک اور ایک بالکل سیم ایک جیسی تکلیف تھی ان کو بھی۔ ابھی تک بھی مطلب تکلیفیں وہی ہم جو ہے نا لے رہے ہیں، پتہ نہیں کیوں لوگ کسی کی زندگیاں برباد کر دیتے ہیں، کیوں لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ جو جاہل ان پڑھ ہوتا ہے نا وہی کرتا ہے، جس کو تھوڑا بہت علم کا پتہ ہے نا کہ جادو کا کتنا غلط مطلب استعمال لوگ کرتے ہیں کہ آپ کو میں کیا بتاؤں۔ تو میں کہتی ہوں بس اللہ ہی ان کو ہدایت دے گا، بندہ تو ان کو دے نہیں سکتا، لیکن ان کو کچھ حاصل نہیں ہوتا، اگلے بندے کی زندگی تباہ کر کے، اگلے بندے کو تکلیف میں دیکھ کے پتہ نہیں ان کو کیا سکون ملتا ہے۔ تو جادو جو ہے نا وہ انسان کو اندر ہی کھا جاتا ہے۔ تو یہ جس طرح لو پوزن ہوتا ہے نا، یہ انسان کو نا جادو اس طرح اندر سے نا کھا جاتا ہے۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے پتہ چلے گا کہ یہ نا جادو ہے یا یہ نشانیاں۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ نا بہت سی معمولی باتوں پہ نا لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں، بہت ہی چھوٹی باتوں پہ لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں، لیکن وہ بہت بڑھ جاتی ہے۔ یہ جادو کی سب سے پہلی اور بڑی نشانی ہے۔ اس کی دوسری نشانی ہے کہ عبادت میں دل نہیں کرتا۔ یہ بالکل ایسے ہی دل کرتا ہے کہ جائیں، لیکن آگے ہمت ہی نہیں ہوتی کہ نہ جائے نماز پہ جا بیٹھے، قرآن پاک کھولنے کا دل نہیں کرتا، دین کی طرف دوری بڑھتی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ سے نا دوری ہوتی جا رہی ہے، اور اللہ کا اور ہمارے درمیان زیادہ ناراضگی آتی جا رہی ہے۔ یقین کرے ایسے انسان تکلیف میں ہیں کیا کہ پھر اللہ تعالیٰ سے ہم کہتے ہیں کہ یا اللہ میں اس تکلیف میں ہوں، میری تکلیف دور نہیں ہو رہی تھی۔ اس طرح انسان نیگیٹو سوچ کے نا بدگمان ہو جاتا ہے انسان کہ مجھے اللہ پاک نے اتنا عطا کیا، لیکن اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ نماز کریں، روزہ کریں یا قرآن پاک کھولنے کی ہمیں۔ اس طرح آہستہ نا عبادت میں دل نہیں کرتا، اور جیسے نماز کا ٹائم آتا ہے سوچیں گے یہ بھی کام کر لوں، لیکن یہ جو کالا جادو ہے نا یہ انسان اور اللہ کے درمیان نا فاصلہ پیدا کر دیتا ہے، پھر انسان کا دل نہیں کرتا کہ وہ عبادت کرے۔ اب یہ دیکھیں اس طرح ہوتا ہے کہ اگر کوئی نا اسلامنگ یا اس طرح کی صورت کی کوئی ویڈیو آ جائے تو دل کرتا ہے کہ جلدی آگے کر دے، نہ سنیں۔ اس طرح یہ کالے جادو کا یہ ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ سے پھر وہ گناہوں کی طرف نا انسان کا دل کرتا ہے کہ میں یہ والا کروں، یہ کروں، دین کی طرف نا وہ نہیں جاتا ہے۔ قرآن کی بجائے میوزک کا دل کرتا ہے کہ یہ سننے سے میرا دل نا خوش ہو۔ شیطان کا کام بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے گمان کرو، آہستہ گمراہ ہو رہے ہوتے ہیں، اور آپ کا دل بالکل جو ہمارا ہے نا وہ مردہ ہو جاتا ہے۔ اور شیطان کا تو یہی کام ہے کہ جتنے بھی انسان اپنی زندگی سے اتنا دور جا چکا ہوتا ہے نا، یہ شیطان ایسے انسان کو نا ورغلاتا، اور یہ ہے کہ پھر حلال حرام میں بالکل کوئی فرق نہیں کرتا۔ شیطان اپنی مرضی سے ہمارے سے یہ کام کرواتا ہے، اور ہم اتنے الجھنوں اور پریشانیوں میں پھنس چکے ہوتے ہیں نا کہ واپسی کا بالکل کوئی راستہ نہیں، نکلنا چاہیں بھی تو ہم نکل نہیں سکتے نا۔ اور ہم شیطان کے پھر اتنے کنٹرول میں ہوتے ہیں کہ اپنی مرضی کے وہ سارے ہم سے کام کرواتے ہیں نا، اور وہ اپنے نا اللہ سے ہماری دوری کرتے ہیں۔ پھر ہم اس حد تک انسان چلا جاتا ہے کہ ہمارا دماغ جو دوسرے کے کنٹرول میں ہے۔ تو اللہ پاک ہدایت دے، یا اللہ ہم پہ مصیبتیں پریشانیاں دور فرما، یا اللہ ہمیں 5 ٹائم نماز پڑھنے کی ہدایت دے، قرآن پاک پڑھنے کی ہدایت دے۔ تو یہ میں آپ لوگوں سے بتا رہی تھی کہ کس طرح جادو انسان کو کیسے کھا جاتا ہے۔
یا اللہ، تو آج ہی ہم پھر بڑھتے ہیں کہ کس طرح پھر جادو سے ہماری مشکلیں آسان ہوئی، کس طرح پریشانی، کس طرح میں ٹھیک ہوئی۔ تو ایک قاری صاحب تھے، تو اس نے ہمیں نا ایک ہرمل اور کچھ چیزیں مکس کر کے دی تھی کہ یہ آپ نے 41 دن نا گھر میں نا دھواں دینا ہے 40 دن، اور پھر 40 دن اس طرح کرنا ہے۔ 41 دن آپ نے سورۃ بقرہ کی گھر تلاوت بھی کرنی ہے، سننی بھی ہے اور تلاوت بھی کرنی ہے، اور اس پہ پانی بھی ڈال کے چارے کونوں میں آپ نے پانی ڈالا۔ تو اس طرح ہمارا پھر نا کافی حد تک فرق پڑ گیا، اب کافی سکون میں ہو گیا، لڑائی جھگڑے یہ وہ کافی حد تک جو ہے نا وہ ہمارے کم ہو گیا۔ اور اب مسلسل ہم نے یہی نا رکھے کہ سورۃ بقرہ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں ہر چیز کا حل ہے، شیطان اس سے دور بھاگتا ہے، دور تک اس کے نزدیک نہیں آتا سورۃ بقرہ سے۔ تو اگر جو کالے جادو میں شکار ہے وہ اپنے گھر میں 41 دن ضرور سورۃ بقرہ کی تلاوت کرے بھی اور سنے بھی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو نیکسٹ ویڈیو بناؤں گی، تب تک اللہ حافظ۔